ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، سجادہ نشین عیدگاہ شریف پیر حسان الحسیب الرحمان کی رہائی، نون لیگی رہنماؤں کی پیر حسان سے ملاقات کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق سجادہ نشین عیدگاہ شریف پیر حسان الحسیب الرحمان کی رہائی کے بعد وزیراعظم کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر، نون لیگ راولپنڈی کے رہنما شکیل آوان اور حنیف عباسی سے ملاقات کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تصویر میں تینوں نون لیگ کے رہنما پیر حسان سے ملاقات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے ایک جج کی گاڑی پر حملہ کرنے کے الزام میں سجادہ نشین پیر عیدگاہ شریف پیر حسان الحسیب الرحمان کو ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا، جبکہ انسداد دہشت گردی کورٹ میں ملزمان کو پیش کر کے ان کا 20 دن کا جسمانی ریمانڈ بھی حاصل کر لیا گیا۔ تاہم بعد ازاں صلح اور راضی نامے کے بعد پیر حسان کو رہائی ملی۔